Assalamu alaikum students. Welcome to Virtual University's class on Production and Operations Management. My name is Marif Suhail and today's lecture is on Location Planning and Analysis. Up till now, we have discussed the important concepts which define the design side of the operations systems. We talked about product and service design. We talked about process selection and capacity planning. We talked about the facility layout and we also talked about the design of work systems. It makes a lot more sense to focus our attention now on the location planning as well as the analysis part. We should be able to identify the importance of location planning and analysis after today's lecture. We should be able to identify the considerations for location selection with respect to manufacturing as well as services. We should be able to focus our attention on the transportation model. And if time permits, we would have a recap of the design of work systems. In order to complete our discussion on the design part of the operation system. Dear students, ہماری آج کی جو discussion ہے وہ اس لحاظ سے بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے that we'll be talking about things which would help us complete our discussion on the design aspect of operation systems. Operation systems کی design میں بہت زیادہ important چیزوں کا عمل دخل ہوتا ہے اور design کے بارے میں ہم نے اپنے پچھلے lectures میں اس چیز کا ذکر کیا that the design portion reflects the skill as well as the mind set of the operations manager. Agar aapke paas skill hai aur aapka mindset positive hai, you will end up creating a good design, an effective design. Aisa design jiske zariye aapki workforce ki motivation improve hogi aur trust between the workforce and the management would increase. And more importantly, aap ki jo job ڈیزائن ہوگی یا ورک سسٹم ڈیزائن ہوگی وہ اتنی اپنے اندر اچھی ابلٹی رکھے گی کہ وہ پروڈکٹ یا سروس ڈیزائن کو بھی اچھی ڈائریکشن میں متاثر کرے گی سو ہماری آج کی جو ڈسکشن ہے اٹ ہیز اے لاٹ مور ٹو ڈو ود دی امپورٹینس آف لوکیشن کسی لیکچر کے دوران ہم نے ڈسکس کیا تھا دیٹ دی آپریشن سائٹ از سیریسلی ہیمپرڈ اف اٹ ڈز ناٹ ہیو دی ابلٹی to perform its assigned task effectively just because of the fact ke wo ek galat location pe apne maujood for instance agar aap koi aisi service setup karna chahte hain jiske zariye aap number of customers ko puri shahar se link karna cha rahe hain for that very particular reason you should have your location in the center of the city لیکن سینٹر آف دا سٹی میں اس کی لوکیشن کی جو پلیسمنٹ ہے وہ ایسی نہ ہو دیٹ یو آر ناٹ ان اے پوزیشن ٹو اکاموڈیٹ دی کسٹمرز ایز ویل ایز یو آر ناٹ ایبل ٹو اچیو دا ڈیزائرڈ سروس لیولز تو یہ باتوں کو آپ نے اپنے سامنے رکھنا ہے آج کی ڈسکشن مینوفیکچرنگ سائٹ سے اور سروسز سائٹ سے دونوں طرح سے آپ کو ایک ہی میسج پہنچانے کی کوشش کرے گی کہ امپورٹینس آف لوکیشن کیا ہے اور اگر ہم اپنی ڈسکشن سے پہلے ایک بریف ریویو کرنا چاہیں تو ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ ملٹی نیشنل آرگنائزیشن یا ملٹی نیشنل کارپوریشن کون سی آرگنائزیشن کو کہا جاتا ہے ٹی این سیز یا ٹرانس نیشنل کارپوریشن کنہیں کہا جاتا ہے یا ڈومیسٹک آرگنائزیشن کسے کہا جاتا ہے ہم لوگوں کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ ایک آرگنائزیشن اگر وہ پاکستان میں موجود ہے اور اس کی مختلف جگہوں پہ لوکیشنز ہیں تو اس کو کس قسم کی آپریشن اسٹریٹجی ڈیزائن یا ڈیفائن کرنی چاہیے ود ریسپیکٹ ٹو دا آئیڈیا آف ملٹیپل لوکیشنز اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ ٹرانسپورٹیشن ماڈل کیا ہے جب ہم کوانٹیٹیٹیو ٹیکنیکس کی بات کرتے ہیں تو ود respect to quantitative techniques, we often talk about things which are more important than the rest of the discussion.
تو اگر ہم آج ٹرانسپورٹیشن ماڈل کے اوپر بھی تھوڑی سی اٹینشن اپنی رکھ لیں تو ہماری جو ڈیزائن سے ریلیٹڈ کوانٹیٹیٹیو ٹیکنیکس ہیں ان کے ہم بہت زیادہ افیکٹونیس کو جان لیں گے. سب سے پہلے تو ہم اپنی ڈسکشن کا آغاز کرتے ہیں نیڈ یا امپورٹینس فار اے لوکیشن. اگر آپ کو یاد ہو دو تین لیکچر پہلے ذکر کیا گیا تھا ایک ایسے ایئرپورٹ فیسلٹی کا جہاں پر مختلف ٹائپس آف لوگوں کو ایک ہی جگہ پر جمع کر دیا گیا تھا, یعنی وہ حضرات جنہوں نے سفر کا آغاز کرنا ہے, وہ حضرات جنہوں نے سفر کو کنٹینیو کرنا ہے, یا ٹرانزٹ کے جو پیسنجرز ہیں, یا ایسے لوگ جو اپنے کسی گیسٹ کو ریسیو کرنے یا چھوڑنے کے لیے آئے ہیں, ان سب کو اگر آپ ایک ہی لابی ایریا میں جمع کر دیں, ٹکٹنگ ایریا بھی ادھر آپ نے بنا دیا, سیکیورٹی یا آپ نے جو بورڈنگ کا ایریا وہ بھی ساتھ بنا دیا, تو کیا پرابلم آئے گی؟ دس مائٹ بی اے پور ریفلیکشن آف ڈیزائن, بٹ ان ریالٹی اٹ کین بی سین کہ اس جگہ پہ جو ایئرپورٹ کی لوکیشن ہے دیٹ از اے بگ کوشچن مارک. تو ہماری جو ڈسکشن ہے وہ آج ان تمام باتوں کو اپنے ساتھ لنک کرتے ہوئے آگے بڑھے گی. ہم لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ دیکھ سکیں کہ ہمارے جو مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں ایک آرگنائزیشن کے, وہ کس طرح سے لوکیشن کی امپورٹینس کو پرسیو کر, اور اسی پرسیپشن کو وہ کس طرح سے اپنی ڈیسیجنز میں ریفلیکٹ کر. پہلی بات اگر آپ دیکھیں تو ہم ہمیشہ اکاؤنٹنگ سے اسٹارٹ لیتے ہیں. اکاؤنٹنگ ڈپارٹمنٹ پریپیئرز دی کاسٹ ایسٹیمیٹس فار دی ایگزٹنگ لوکیشنز, اور جسے کہنا چاہیے اگر الٹرنیٹو کے طور پہ وہ کوئی نئی لوکیشن کی بات کرنا چاہے گا تو وہ اس کے کاسٹ ایسٹیمیٹس بنانے کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ جی ویدر چینجنگ لوکیشن وڈ ہیلپ دی آرگنائزیشن اور ناٹ. تب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک ایسی ڈیسیجن ہے جو اکاؤنٹنگ والے بھی بہت سیریسلی اس کے اوپر ورک کرتے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ صرف آپریشن والے ہی اس کو دیکھیں. سملرلی there is the department of distribution which is of course linked with the marketing department. Distribution department کہتے ہیں کہ جناب ہم لوگوں کو warehouse کی لے آؤٹس, اب اگر آپ کو یاد ہو فیسلٹی لے آؤٹ کی ہم نے کچھ ذکر کی تھی, اینڈ وی ٹاکڈ اباؤٹ دی امپورٹینس آف فیسلٹی لے آؤٹ. اب فیسلٹی لے آؤٹ کے ساتھ ساتھ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ لوکیشن لے آؤٹ امپورٹینس. لوکیشن لے آؤٹ امپورٹینس میں ہم بات کر رہے ہیں ڈسٹریبیوشن ڈپارٹمنٹ کی, جن کے لیے ضروری ہے کہ ویئر ہاؤس کی لوکیشن ایسی ہو جہاں پر مٹیریل ہینڈلنگ آسان بھی ہو, سیف بھی ہو, اینڈ مور امپورٹینٹلی کسٹمر ریسپانس جو ہو وہ بہت جلدی انہیں مل جائے, یعنی ویئر ہاؤس کے اندر سامان زیادہ دیر اس وجہ سے نہ موجود رہے کہ جی وہاں پہ کوئی کنویئرز نہیں ہیں یا اوور ہیڈ کرینز نہیں ہیں یا وہاں پر کوئی فوک لفٹر نہیں ہے, جس کی وجہ سے مٹیریل ہینڈلنگ ہی ایک بہت بڑا ایشو ہے. ساتھ ساتھ میں اس کی ایسی لوکیشن ہونی چاہیے دیٹ دا کسٹمر ریسپانس از فاسٹ, کہ کسٹمرز آئے اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق, ان لوگوں نے آپ کی فنش پروڈکٹ ریسیو کی اور ڈسٹریبیوشن کا جو پروسیس ہے وہ کمپلیٹ کرتے ہوئے ویئر ہاؤس سے انوینٹری کو کم کرتی. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ امپورٹینس آف لوکیشن فار ڈسٹریبیوشن کس طرح سے. سملرلی اگر آپ فائنینس سائٹ کو دیکھیں, وچ پرفارمز دی فائنینشیل انالیسس فار دی انویسٹمنٹس ان نیو لوکیشن. اگر آپ کو یاد ہو جب ہم نے فیسلٹیز لے آؤٹ کے اوپر بات کی تھی, وی ٹاکڈ اباؤٹ دی کانسیپٹ آف انویسٹمنٹس, تو لوکیشن میں بھی وہی کانسیپٹ آ رہا ہے دیٹ وین ایور یو آر انویسٹنگ یو آر میکنگ این ایلوکیشن آف اے ریسورس, وہ کیپٹل ریسورس بھی ہو سکتی ہے اور آپ اپنی کمٹمنٹ دے رہے ہیں لانگ ٹرم کی, تو یہ آپ کو باتیں پتا ہونے چاہیے. سملرلی فار دا انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ, انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کی جو ریسپانسبلٹی ہے وہ لوکیشن میں بہت زیادہ ہے. They would not advise the construction of a plant, manufacturing unit or a service center if they feel کہ location ان کے انجینئرنگ پرپسز کو ہیلپ آؤٹ نہیں کر رہی. انجینئرنگ پرپسز کیا ہوں گے؟ مور اور لیس بزنس آبجیکٹو کو ڈیفائن کر کے اگر آپ انجینئرنگ پرسپیکٹو سے دیکھیں تو فری یا کم از کم جو ٹرانسپورٹیشن آف گوڈس ہیں یا سروسز ہیں اس جگہ پہ ایسی ہونی چاہیے کہ سپلائی چین جو ہے وہ نہ صرف افیکٹو ہو بلکہ اس کی مینجمنٹ بھی آسان ہو. تو انجینئرنگ پرسپیکٹو بھی آ گیا اس میں. لوکیشن از امپورٹنٹ. دین دیر آر ادر ڈپارٹمنٹس جن کے پاس بھی ایک یہی پرسپشن ہے کہ ہم لوگوں سے آپ لوکیشن کے بارے میں پوچھیں پھر ہم آپ سے بات کریں گے. ہیومن ریسورس مینجمنٹ, ایچ آر ڈپارٹمنٹ کا بظاہر لوکیشن سے کوئی تعلق نظر نہیں آتا,
بٹ ان ریالٹی اٹ ہیز اے لاٹ مور رول ٹو پلے. کس طرح سے؟ اگر آپ نے ایک لوکیشن لاہور میں رکھی, ایک لوکیشن آپ نے ناردرن ایریاز آف پاکستان میں رکھی, اور ایک آپ نے ساؤتھ کراچی میں رکھ دی, آپ کی جو ایچ آر ڈپارٹمنٹ ہے اس کو ملٹیپل لوکیشنز کے لیے نہ صرف لوگوں کو ٹرین کرنے کے لیے یا اسکلز پرووائڈ کرنے کے لیے ایک پروگرام ترتیب دینا ہوگا, بلکہ وہ ایگزٹنگ ورک فورس کی ریلوکیشن کے بارے میں بھی ایک اسٹریٹجی ڈیفائن یا آئیڈینٹیفائی کرے گا. تو لوکیشن ان کے لیے بھی ضروری ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ بات اگر آئی ٹی کی نہ ہو یا مینجمنٹ انفارمیشن سسٹمس کی نہ ہو تو لوکیشن کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ تھوڑی سی کوشچن مارک میں بدل سکتی. موسٹ آف دی آرگنائزیشن ویدر دے آر ورکنگ ان پاکستان اور ابراڈ, وہاں پر یا یہاں پر آئی ٹی ایز اے سپورٹ سسٹم کی امپورٹینس ملٹیپل لوکیشن پہ ڈفرنٹ طریقے سے دیکھی جاتی. ہو سکتا ہے کارپوریٹ آفس میں یا ہیڈ آفس میں جو آپ کا کراچی میں ہے وہاں پر آئی ٹی اپلیکیشنز کی یوٹیلیٹی بہت زیادہ ہے. مینوفیکچرنگ اگر آپ کی پشاور میں ہے یا فار دیٹ میٹر ایبٹ آباد میں ہے یا سکھر میں, وہاں پہ ہو سکتا ہے آئی ٹی اپلیکیشن کی جو کیپبلٹی ریکوائرمنٹ ہے وہ کم ہو. تب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آئی ٹی والے بھی آگے کہیں گے کہ جناب اس لوکیشن کے لیے یہ ہماری ریکوائرمنٹ ہے, اس لوکیشن کے اوپر ہماری یہ ریکوائرمنٹ ہے. ڈسکشن ہماری کمپلیٹ تو ہو رہی ہے بٹ کمپلیٹ نہیں ہے, بیکاز وی آر مسنگ آر ٹو امپورٹنٹ ڈپارٹمنٹس اور ڈویژنس وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دی امپورٹینس آف لوکیشن. ایک ہے مارکیٹنگ اور ایک ہے آپ کا پسندیدہ آپریشنس. مارکیٹنگ میں آپ نے ڈسٹریبیوشن سائٹ کو تو دیکھ لیا, مارکیٹنگ میں آپ نے اس کے ساتھ ساتھ سیل سائٹ کو بھی دیکھنا ہوتا, اور اگین وہاں پر بھی جو امپورٹینس ہوتی ہے لوکیشن کی وہ ایسی ہوتی ہے دیٹ این آرگنائزیشن کین ہیو اٹس مارکیٹنگ ڈویژن ہیڈ کوارٹرز ان لاہور, جبکہ پتا چلا مینوفیکچرنگ وہ کراچی میں کہہ رہے ہیں یا راول پنڈی میں کہہ رہے ہیں. سملرلی وین یو آر ٹاکنگ اباؤٹ دی امپورٹینس آف لوکیشن فار آپریشنس, تو آپریشنس کی تو پرائم امپورٹینس ہے ہی اس بات کے اوپر کہ وی آر انٹرسٹڈ ان ہیونگ اے لوکیشن وچ از ناٹ اونلی ایبل ٹو اچیو اٹس بزنس آبجیکٹو بٹ جتنی بھی آگزلری آبجیکٹو ہیں ان کو بھی وہ اچیو کر سکے اور میٹ کر سکے. یہ باتیں آپ کے لیے ضروری ہیں اور آپ سے ریکویسٹ یہی ہے دیٹ یو شوڈ بی ایبل ٹو آئیڈینٹیفائی دیز امپورٹنٹ ایسپیکٹس ود ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹس. اور اگر ہم اب مزید اپنی ڈسکشن کو آگے بڑھائیں تو وہ کچھ اس طرح سے بنتی ہے دیٹ ہمارے پاس چاہے ایگزسٹنگ بزنس ہو یا ہم کوئی نیا بزنس اسٹارٹ کرنے لگیں, وی وڈ بی آلویز انٹرسٹڈ ان ایویلویٹنگ دی امپورٹینس, یا جسے کہنا چاہیے ایک ایسی الٹرنیٹو کو ہم ایویلویٹ کرنا چاہیں گے جس کے ذریعے ہم اپنے لیے سب سے بہترین لوکیشن تلاش کر سکیں. اور یہ ایکچولی ایک ریفلیکشن ہے آن دا پارٹ آف این آپریشنز مینیجر to reach a consensus decision. میں اگر آپ کو اس طرح سے اس جملے کو ریفریس کروں کہ لوکیشن ڈیسیجن جو ہے وہ آپریشنز مینیجر کی ایک ابلٹی کو چیک کرنے کا ذریعہ ہے ان دی آئیز آف دی سینئر مینجمنٹ, تو یہ غلط نہیں ہوگا. کیونکہ آپ کے سامنے جو ایئرپورٹ کا ایگزامپل دیا گیا تھا, اگر آپ مجھے جوڈیشیسلی بتائیے تو جو ایئرپورٹ کا ایگزامپل آپ کے سامنے آتا ہے اس میں آپریشن سائٹ کے ڈیزائنس کے ساتھ ساتھ آپریشنس مینیجر یا سینئر آپریشن مینیجر یا جنرل مینیجر آپریشنس کی لوکیشن کی ڈیسیجن بھی کوشچن مارک کے طور پر سامنے آتی ہے. سو دا امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ لوکیشن ڈیسیجنس پلے این امپورٹنٹ پارٹ. ان فیکٹ دیٹ انٹیگرل پارٹ جس میں آپ کی اسٹریٹجک پلاننگ بھی آ جائے, وہ آرگنائزیشن ہمیشہ لوکیشن کے بارے میں کہے گی کہ جناب ہم لوگوں کے پاس ایک امپورٹنٹ رول آ رہا ہے فار این آپریشن مینیجر ٹو ڈیسائڈ اباؤٹ اے لوکیشن, اینڈ دس از اے اسٹریٹجک پلاننگ پروسیس. آئی ول ری ایمفسائز دی امپورٹینس اس لحاظ سے کہ آپ ایک پہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں جو کہ لانگ ٹرم ہوگی, اینڈ تھرڈلی اٹس اے اسٹریٹجک ڈیسیجن. یہ ایسی بات نہیں ہے کہ میں آج لوکیشن
ایک جگہ پہ رکھوں. آج میں نے سکھر میں ایک پلانٹ بنا دیا, اسے بند کیا, دو سال کے بعد میں سیالکوٹ چلا گیا, تین سال کے بعد میں آزاد کشمیر چلا گیا. نہیں سر, ایسے نہیں ہو سکتا. ایسی ڈسیزن آپ کو کہیں لے کے نہیں جائے گی. سو یور لوکیشن ڈسیزن شوڈ بی بیسڈ آن فرسٹ آف آل دا نیڈ, جو بھی آپ کی بزنس کی پرائم یا کور کمپیٹنس ہے اس کے لحاظ سے جو آپ نے اپنی مارکیٹ آئیڈینٹیفائی کی ہوئی ہے, اس کے لحاظ سے آپ پہلے نیڈ کو دیکھیں گے اور نیڈ کے ساتھ ساتھ آپ نیچر دیکھیں گے کہ جناب ہم نے لوکیشنز اپنی سائٹ کی کہاں کہاں رکھنی. وہ ہم دیکھیں گے کہ مینوفیکچرنگ کے لیے کیا ہے اور مور امپورٹینٹلی سروسز کے لیے کیا ہے. اکثر عام طور پہ لوگ کہہ دیتے ہیں کہ جناب آپ جب لوکیشن کی بات کرتے ہیں تو اٹ ہیز ا لاٹ مور ٹو ڈو ود گلوبلائزیشن اور اس کا پاکستان سے کوئی تعلق ہی نہیں. یہ بات دراصل غلط ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو جو گلوبلائزیشن کا ٹرینڈ ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے کچھ ڈس ایڈوانٹیجز کا شکار ہوا. اور یہ صرف ہمارے ملک کی بات نہیں ہے, یہ آپ کے پڑوسی ملک میں بھی بات نظر آتی ہے. اور آپ کے پڑوسی ملک کے بجائے آپ اگر فرسٹ ورلڈ میں بھی ایگزامپلز دیکھنا چاہیں تو وہاں بھی پرابلمز آتی ہیں. وہ کون کون سی باتیں ہیں جن کے ذریعے ہم ڈس ایڈوانٹیجز ٹو گلوبلائزیشن کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے دیٹ اف آئی ایم اے ملٹی نیشنل کمپنی, آئی کم ٹو یو ود اے پروپرائٹری سیٹ آف پروسیجرز اینڈ ٹیکنالوجی. وہ ٹیکنالوجی میں آپ کے پاس لے کے آیا, آپ کے یہاں میں نے کام کرنا شروع کیا, دیر آر ایشوز, پلانٹ میرا سکسیسفل نہیں ہوا, میرا پلان فیل ہو گیا, اینڈ آئی ڈیسائڈ ٹو گو بیک. وہ پروپرائٹری ٹیکنالوجی میں نے آپ کے حوالے کر دی, یا آئی ڈو ناٹ ہیو دا مینس ٹو ٹیک اٹ بیک, تو کیا ہوگا؟ کل کو وہ پروپرائٹری ٹیکنالوجی ود دا ایڈ آف ری انجینئرنگ اینڈ ریورس انجینئرنگ ٹو یو, آپ اس کو اپنے کام کے مطابق استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا امپیڈنگ فیکٹر ہے جس کی وجہ سے بہت زیادہ ملٹی نیشنل کارپوریشنز گلوبلائزیشن کے ٹرینڈ کو اوائڈ کرتی ہیں. نمبر ٹو از دا پولیٹیکل رسک. پولیٹیکل رسک از سم تھنگ وچ از بیونڈ دا اسکوپ آف آپریشن مینجمنٹ فار دا ٹائم بینگ. آپ یہ اپنے لیکن بزنس اسٹڈیز میں یا انٹرنیشنل آپریشن مینجمنٹ میں ضرور پڑھ چکے ہوں گے یا پڑھیں گے. نمبر تھرڈ امپیڈینٹ یا ایک ایسا فیکٹر جس کی وجہ سے گلوبلائزیشن کو بہت بڑا سیٹ بیک ملتا ہے از دا پوئر امپلائی اسکلس. نا دس از ایکچولی ا پرسپشن آف دا ویسٹ کہ جناب ایسٹ میں اگر آپ جائیں تو پاکستان میں اگر آپ نے کوئی انڈسٹری لگانی ہے تو یہاں کے ورکرس کی اسکل نہیں ہوتی. یہی بات وہ چائنا کے بارے میں بھی کہتے رہے. اینڈ ناؤ اباؤٹ مڈ 90s ٹو لیٹ 90s ساری کی ساری مینوفیکچرنگ فرسٹ ورلڈ کے لیے چائنا کر رہا ود دا سیم اسکل جس کے اوپر وہ پہلے یہ الزام لگاتے تھے کہ یہ مینیجرز اور ورکرز انگریزی زبان ہی نہیں جانتے تو یہ ہمارے لیے کام کیسے کر سکتے. تو اینی ویز دس پوائنٹ از اسٹیٹڈ بٹ اٹس ناٹ بینگ سیکنڈڈ اوور ہیئر. آئی وڈ ناٹ سیکنڈ دس پوائنٹ. پھر ایک بات یہ بھی دیکھی گئی ہے دیٹ دیر از اے سلو کسٹمر ریسپانس. آئی ڈاؤٹ کہ یہ بھی بات آپ اپریشیٹ کریں کیونکہ پاکستان میں پروڈکٹ یا سروس اویئرنیس زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو دا ویسٹ. دا اونلی ایشو از دیٹ وی ڈو ناٹ ہیو کنزیومر پروٹیکشن. تو اگین وہ بھی گلوبلائزیشن کی بات آ رہی ہے بٹ جسٹ فار دا سیک آف ڈسکشن اینڈ میکنگ یو ریئلائز دا امپورٹینس آف گلوبلائزیشن میں نے آپ کے سامنے اس کا پرو بھی رکھ دیا اور کون بھی رکھ دیا. اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھا گیا کہ جناب افیکٹو کمیونیکیشن نہیں ہوتی بٹوین ڈفرنٹ انٹرفیسز. اب وہ انٹرفیسز میں اگر آپ پاکستان کی بات کر رہے ہیں تو پاکستانی اور جو ویسٹرن جو مینیجر ہے اس کی ڈسکشن اگر کمپلیٹ نہیں ہو رہی تو اگین دس از اے مس پلیس ماڈیفائر. ایسی کوئی بات نہیں ہوتی. آرگنائزیشنز ہیو ایگزسٹڈ ان پاکستان which had their origins in the West and they performed more effectively in this country than the rest of the world. Without naming the company, I can give you the example جہاں پہ دنیا کی سب سے بڑی کمپنی پاکستان میں آپریٹ کر رہی تھی اور پوری دنیا میں اس کو اس بزنس سیکٹر میں لاسز ہو رہے تھے سوائے پاکستانی چیپٹر میں. تو دس اسپیکس اباؤٹ دی امپلائیز ایز ویل ایز مینیجرز اسکل
اور شاید افیکٹو کمیونیکیشن بھی اور کسٹمر ریسپانس بھی انہیں پازیٹو ملا. تو یہ ساری کی ساری جو ڈس ایڈوانٹیجز آپ کو گلوبلائزیشن کے تحت بتا دی جاتی ہیں اکثر اپنے اندر حقیقت نہیں رکھتی. مینیجنگ گلوبل آرگنائزیشن از اے ڈیفیکلٹ ٹاسک. آئی ایگری کہ ایک جگہ آپ کو ہانگ کانگ میں جانا پڑے, ایک جگہ آپ کو چائنا جانا پڑے, ایک جگہ آپ کو انگلستان بھیج دیا جائے یا آپ کو امریکہ بھیج دیا جائے اور پھر آپ پاکستان آ رہے. تو دیر آر ڈفرنٹ کلچرز, ڈفرنٹ لینگویجز, ڈفرنٹ نارمس اینڈ اسٹینڈرڈس انوالو. اگر آپ یہ دیکھیں کہ کسی آرگنائزیشن کو ایسی لوکیشن پہ پلیس کر دیا جائے جہاں پہ وہ صرف انگریزی زبان کو ہی استعمال کر کے اپنے بزنس آبجیکٹو اچیو کر لے, تو یقیناً اس کا کام بہت آسان ہو گیا ایز کمپیئر ٹو جب وہ ملٹیپل لوکیشنز کے اوپر موجود ہوگی. اور وہ ملٹیپل لوکیشنز آپ یاد رکھیے گا صرف اس وجہ سے ہیں بیکاز دوز لوکیشنز ہیو دا پوٹینشیل ٹو گیو دیم دا میکسیمم بزنس آؤٹ پٹ, یعنی ان کے جو ریونیوز ہیں وہ زیادہ ہوں گے اور کاسٹ کم ہوں گے. اور پاکستان میں اگر جو ملٹی نیشنل کارپوریشن آتی ہیں تو اس وجہ سے آتی ہیں کہ پاکستان میں جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے وہ بہت کم ہے. اس پوائنٹ آف ویو کو بھی ہم فی الحال فور گو کر رہے ہیں بیکاز وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا ڈیزائن کانسیپٹ. سو ڈیزائن اگر آپ کریں کسی آرگنائزیشن کا, ملٹی نیشنل آرگنائزیشن کی ملٹیپل لوکیشنز کا, تو ان کو کچھ مینیجیریل ایشوز فیس کرنے پڑتے ہیں. سب سے پہلی بات ہے کہ آپ کی ہوسٹ کنٹری کی لینگویج آنی چاہیے, آپ کی ہوسٹ کنٹری کے کسٹمز اور نارمز کا پتہ ہونا چاہیے, آپ کی جو ہوسٹ کنٹری کی ورک فورس ہے اسے افیکٹولی مینج کرنا. اس کے ساتھ ساتھ یو شوڈ بی اویئر آف دی لاز اینڈ ریگولیشنز یا لیگل انوائرمنٹ آپ کو پتہ ہونا چاہیے, انوائرمنٹل ایشوز آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ایک اور فیکٹر ہے which is often overlooked, which is the cost component. Cost component سے ہم کیا مراد لیتے ہیں؟ Cost component سے ہم یہ مراد لیتے ہیں کہ جناب آپ نے جتنی interactions کرنی ہیں وہ کہیں پہ domestic money کے ساتھ کی جا رہی ہوگی یا ایسی currency کے ساتھ جو آپ کی dominion country سے تعلق رکھتی ہوگی. یعنی اگر امریکی کمپنی پاکستان میں آپریٹ کر رہی ہے تو اس کی کچھ ٹرانزیکشنز پاکستانی روپی میں ہوگی اور کچھ ٹرانزیکشنز آپ کی امریکن ڈالرز میں ہوگی. تو بنیادی طور پہ وہ کون سی ایسی باتیں ہیں یا نیڈز ہیں جن کی وجہ سے ایک آرگنائزیشن کو اپنی لوکیشنز کے بارے میں ڈیسیزن لینی ہوتی ہے؟ پہلی بات مارکیٹنگ اسٹریٹجی کی ہمارے سامنے آتی ہے, دوسری بات جو کاسٹ انوالو ہے بزنس میں اس کی بات آتی ہے, تیسری بات آتی ہے گروتھ کی, اور چوتھی بات آتی ہے کہ اس کی اپنی ہوسٹ کنٹری میں اگر ریسورسز کم ہو جائے یا وہ چاہتے ہیں کہ ان ریسورسز کی ڈپلیشن سے دور رہیں تو وہ کسی دوسرے ملک میں چلا جاتے ہیں. نیچرل گیس اگر پاکستان میں یا کول پاکستان میں ایزلی اویلیبل ہے تو ہو سکتا ہے کل کو آپ کے پاس کئی پاور پلانٹ پاور پروڈیوسرز یا الیکٹریسٹی پروڈیوسرز یا پاور جنریشن کمپنیز آ جائیں کہ کہیں کہ جی آپ کے جو کول اس کو ہم استعمال کر کے اسٹیم سے چلنے والے پاور پلانٹس بنانا چاہتے ہیں. سو دیز آر امپورٹینٹ ایشوز جو آپ کو پتا ہونا چاہیے. ساتھ میں آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ لوکیشن ڈیسیجنس کی تین امپورٹینٹ نیچرز آئیڈینٹیفائی کی جا چکی ہیں. پہلا نیچر ہے جی اسٹریٹجک یا اسٹریٹجک امپورٹینس, دوسرا ہے آبجیکٹوس, اور تیسرا ہے آپشنس کا. اسٹریٹجک امپورٹینس میں آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ یو آر میکنگ اے لانگ ٹرم کمٹمنٹ اور انویسٹمنٹ. آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ وین ایور یو آر میکنگ اے لانگ ٹرم کمٹمنٹ یا جو بھی آپ کی انویسٹمنٹ ہے اس کا ایک خاص امپیکٹ ہوتا ہے آن یور ریونیوز ایز ویل ایز آپریشنز. ساتھ میں آپ کو سپلائی چینز کا بھی پتا ہونا چاہیے کہ اف یور اسٹریٹجک امپورٹینس کا جو کانسیپٹ ہے اس میں سپلائی چین کا فیکٹر انوالو نہیں ہو رہا تو یو کین اینڈ اپ پیئنگ اے ہیوی پرائز. آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے. دین دیر آر سرٹن آبجیکٹوس جو آپ کو آئیڈینٹیفائی پہلے سے ہی ہو جاتے ہیں کہ میں نے اس لوکیشن کو اگر چوز کرنا ہے تو یہ سیٹ آف آبجیکٹوس میں اچیو کروں گا. پہلا تو یہی ہے پروفٹ. اف دیر از نو پروفٹ ایز اے ملٹی نیشنل کارپوریشن آئی وڈ ناٹ بی انٹرسٹڈ ان ورکنگ پاکستان. نمبر ٹو از کبھی بھی سنگل لوکیشن کے اوپر آپ ساری کی ساری ریسورسز نہیں استعمال کرنا چاہیں گے. ہو سکتا ہے امریکہ میں کل
کوئی پرابلم آ جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ آرگنائزیشن وہاں پہ اپنا بزنس سسٹین ہی نہیں کر سکتی. اس وقت پہ اگر پاکستان میں بھی وہ آپریٹ کر رہی ہے تو اٹ کین اچیو اٹس بزنس آبجیکٹو آف اٹیننگ پروفٹ. تو یہ سارے کانسیپٹس آپ کے ساتھ چلتے ہیں وین ایور یو آر ڈیسائڈنگ اباؤٹ دی لوکیشن. اور یہ بھی بات آپ کو معلوم ہوگی کہ وین ایور وی آر ٹاکنگ اباؤٹ آپریشنز مینجمنٹ وی ڈیولپ اے سیٹ آف الٹرنیٹیوز اینڈ وی افیکٹولی اسکرین آؤٹ دی الٹرنیٹیوز جو کمزور ہوتے ہیں. اور ہم لوگوں کے پاس پاور آف الیمینیشن کے بعد جو اچھا یا سب سے مناسب آبجیکٹو یا لوکیشن یا الٹرنیٹیو رہ جاتا ہے ہم اس کو کہتے ہیں کہ دس از آر فائنل اپروفڈ لوکیشن. اچھا اس کے بعد تیسری جو نیڈ ہوتی ہے لوکیشن کے بارے میں ڈیسیجن کرنے کے لیے ریلیٹس ٹو آپشن. ایک تو آپشن یہ ہے کہ جی میں اپنی ایگزسٹنگ فیسلٹیز کو ایکسپینڈ کرنا چاہتا ہوں. دوسری آپشن یہ ہے کہ میں موو کرنا چاہتا ہوں یا ریلوکیٹ کرنا چاہتا ہوں. تیسرا یہ ہے کہ میں مزید ایڈ کرنا چاہتا ہوں اپنی کیپیسٹی کو یا ایکسپینشن کرنا چاہتا ہوں. تو جو اسٹیپس انوالو ہیں ایسی ڈیسیجنس میں وہ پانچ ہی ہیں. اب وہ وہی ہے جو ہم لوگ پہلے دن سے بات کرتے چلے جا رہے ہیں آپریشن اسٹریٹجی میں. فرسٹ آف آل یو شوڈ ڈیسائڈ دا کرائٹیریا جس کی وجہ سے آپ نے لوکیشن ڈیسیجن کیری آؤٹ کرنی ہے. نمبر ٹو یو شوڈ آئیڈینٹیفائی دی امپورٹنٹ فیکٹرز. نمبر تھری یو شوڈ ڈیولپ لوکیشن الٹرنیٹیوز. ایک الٹرنیٹیو کی بات نہیں ہو رہی, وی آر ٹاکنگ اباؤٹ ڈفرنٹ الٹرنیٹیوز. دین یو شوڈ ایویلویٹ دوز الٹرنیٹیوز اینڈ فائنلی یو شوڈ سلیکٹ دا بیسٹ الٹرنیٹیو. اگر آپ یہ ایکٹیویٹیز کو فالو کر لیں تو آپ کو کافی زیادہ پرابلمس خود بخود ریزالو کرنے میں ہیلپ مل جائے گی. اب میں نے آپ سے کچھ دیر پہلے ذکر کیا تھا کہ دیر آر نمبر آف فیکٹرز افیکٹنگ لوکیشن ڈیسیجنز. پہلی بات ہم نے مارکیٹنگ کی تھی, دوسری بات ہم نے مینوفیکچرنگ کی تھی, تیسری بات ہم نے کی تھی کہ دیر آر ڈفرنٹ ریزنس وچ ہیلپ این آرگنائزیشن ڈیٹرمن ا جیوگرافک سائٹ فار فرمز آپریشن. آپ یہ نہ سمجھیے کہ ملٹی نیشنل کارپوریشن کو آپ سے کوئی خاص تعلق ہے یا آپ کے لیے کوئی خاص سافٹ کارنر رکھتے ہیں. دے آر اونلی ہیئر بیکاز دے نو اٹ دیٹ یور مارکیٹ از پوٹینشلی وائبل فار دیم. Your manufacturing skills, your manufacturing inputs are far more cheaper than other places. And most importantly, وہ کیا objective achieve کرنا چاہ رہے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ جو چیز پاکستان میں وہ آ کے بنائیں گے that might find application یا utilization in the domestic market of Pakistan. بلکہ وہ کہتے ہیں کہ ہم Middle East کو بھی ٹیپ کریں گے, ہم Central Asia کو بھی ٹیپ کریں گے, ہم Far East کو بھی ٹیپ کریں گے. تو یہ آپ یاد رکھیے کہ اگر کوئی ملٹی نیشنل کارپوریشن آپ کے پاس آ کے بات کرتی ہے دیٹ دے آر انٹرسٹڈ ان اوپننگ اے مینوفیکچرنگ اور سروس سائڈ ان پاکستان, دے ہیو دیئر اون ایکس ٹو گرائنڈ. آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ آپ کے اوپر کوئی احسان کر. ہم لوگ جب مینوفیکچرنگ کی بات کرتے ہیں, ہم سروسز کی بات کرتے ہیں, دیر آر نمبر آف ریزنس جس کی وجہ سے ہم لوکیشن کے بارے میں ڈیسیجن لیتے ہیں. تو اگر بات ہم پہلے سے مینوفیکچرنگ کی کریں تو ہمارے سامنے کچھ پوائنٹس آ رہے ہیں جو ہمارے لیے گائیڈ لائن کے طور پہ ایکٹ کرتے ہیں اور ہم ان گائیڈ لائن کو اسٹرکٹلی فالو کر سکتے ہیں. پہلی بات, اٹ شوڈ ہیو اے فیوریبل افیکٹ آن دا لیبر کلائمیٹ. اگر پاکستان میں ایک ملٹی نیشنل کارپوریشن آ کے لوکیشن کے بارے میں ڈیسائیڈ کر رہی ہے تو اس کے پیچھے شاید یہ بھی وجہ ہے کہ یہاں کا جو لیبر ہے اس کو اسکل میں اچھا نظر آتا ہے لیکن اکنامیکلی چیپ نظر آتا ہے. سو دے وڈ فائنلی سے کہ جی ہم اس جگہ کو ڈیسائڈ کریں. نمبر ٹو پوائنٹ از دی پراکسیمیٹی ٹو مارکیٹس. پراکسیمیٹی ٹو مارکیٹ سے ہم مراد لیتے ہیں کہ ایسا پروڈکٹ یا سروس جو آپ نے پاکستان میں انٹروڈیوس کرائی اس کو آپ کسی نہ کسی طرح سے ارد گرد کی مارکیٹس تک لے جائیے, چاہے وہ ڈومیسٹک مارکیٹ آف پاکستان ہو, چاہے وہ ڈومیسٹک مارکیٹ آف پاکستان سے بیونڈ یعنی انٹرنیشنل مارکیٹ ہو. اس کے ساتھ نمبر تھری بات ہے کہ جی کوالٹی آف لائف. کوالٹی آف لائف اگر آپ ذہن میں رکھیں is always a reflection of the fact کہ جناب آپ نے جو ورکرس یا جو مینیجرز ہائر کیے ان کے لیے اگر آپ ایک ایسی لوکیشن تلاش کر دیں جہاں پہ کلچرل ایکٹیویٹیز ایسی زیادہ ہیں کہ جو ورکر اور جو مینیجر ہے اس کی جو موٹیویشن ہے اور جو کمٹمنٹ ہے آپ کی کمپنی کے ساتھ وہ لانگ ٹرم ہو جائے, تو یو آر ایکچولی میکنگ یوز آف دا کوالٹی آف لائف آف دیٹ پرٹیکولر لوکیشن ٹو یور ایڈوانٹیج. اگر آپ اس چیز کو دیکھیں تو جو سی پورٹ سٹیز ہوتی ہیں وہاں پر جو کوالٹی آف لائف
کا فیکٹر ہے وہ ایک بہت بڑا رول پلے کرتا ہے اس انڈسٹری یا اس سروس سینٹر کے لیے جو اس جگہ پہ اپنی سروسز کسٹمرز کو پرووائڈ کر. نمبر فورتھ پوائنٹ دیٹ ہیلپس اس ان اچیونگ این آبجیکٹو ود رسپیکٹ ٹو لوکیشن سلیکشن فار ا مینوفیکچرنگ سائٹ از دی پراکسیمیٹی آف سپلائرز اینڈ ریسورس. اگر آپ سپلائی چین کو پراپر طریقے سے مینج کرنا چاہتے ہیں تو سپلائی چین کو آپ زیادہ سے زیادہ اپنے افیکٹو سرکل میں رکھیں, میننگ آپ کے پاس سپلائرز اور ڈسٹریبیوٹرز یا سپلائرز سے لے کے کسٹمرز تک کی جو سائیکل ہے وہ کمپلیٹ ہونی چاہیے. نمبر ففتھ پوائنٹ از دا پراکسیمیٹی ٹو پیرنٹ کمپنیز فیسلٹیز. پتا یہ چلا کہ آپ کی جو ملٹی نیشنل کمپنی ہے اس کا ایک آفس مڈل ایسٹ میں, اس کے ذریعے آپ اپنی ایکٹیویٹیز پاکستان میں کنٹرول اور کوآرڈینیٹ کر سکتے ہیں. نمبر سکس پوائنٹ از دی یوٹیلیٹیز دا ٹیکسز اینڈ دا ریئل اسٹیٹ کاسٹ. اگر آپ ریئل اسٹیٹ کاسٹ کے بارے میں بات کریں تو آپ کو جان کے یہ حیرت ہوگی کہ دیر آر سرٹن پوائنٹس ان پاکستان ویئر دا ریئل اسٹیٹ کاسٹ ایکسیڈ دیٹ آف ایون دا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ, جس کی وجہ سے جو پرائم امپورٹنس لوکیشن کی ہے وہ ملٹی نیشنل کارپوریشن کی نظر میں کم ہو جاتی. نمبر سیون پوائنٹ از آف کورس دا کلیکشن آف پوائنٹس لائک ایکسپینشن کنسٹرکشن کاسٹ یا ایسی لوکیشن جو ہائی وے یا مین ریلویز کے ساتھ ہو, مین ریلوے لائن کے ساتھ لنک ہو. پاکستان میں اگر آپ انڈسٹریل میپ بنانے کے ایکسرسائز کر چکے ہوں تو آپ کو یاد آئے گا دیٹ وی ٹاکڈ اباؤٹ دی امپورٹینس آف ہیونگ انڈسٹریل یونٹس اور سروس فیکٹرز ایٹ لوکیشنز جو کسٹمرز کو زیادہ بہتر طریقے سے اٹیچ کریں اور لنک کریں. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ جو آپ کے پاس مینوفیکچرنگ یونٹ ہے وہ اگر مین اسمبلی لائن کے مین ریلوے لائن کے ساتھ ہے تو آپ اپنے فنش پروڈکٹ ایز ویل ایز جو را مٹیریل ہے اس کو ریلوے ٹریک کے ذریعے اپنی انڈسٹریل سائٹ پہ پہنچا سکتے ہیں. اور یہ پاکستان میں پچھلے 50-60 سال سے آبجیکٹو بہت اچھے طریقے سے اچیو کیا گیا. اور اگر آپ اس چیز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو یو کین گو اینڈ چیک دی انڈسٹریل ایریاز which are located on the main national highway or main railway line. تو یہ بات تھی مینوفیکچرنگ کی. جب بات آپ کریں مینوفیکچرنگ کی تو ساتھ میں آپ کو سروسز کا بھی ذکر کرنا پڑتا ہے, اور سروسز کا ذکر کچھ اس طرح سے بنتا ہے کہ ڈومیننٹ فیکٹرز ان سروسز, اس میں پہلا جو پوائنٹ آتا ہے وہ کسٹمر بیس پہ ہوگا. تو کسٹمر بیس میں یہ ہوگا کہ وی ٹاک اباؤٹ دی پراکسیمیٹی آف سروس سینٹر ٹو دا کسٹمرز. جو پراکسیمیٹی ہے یا جو فاصلہ ہے کسٹمرز کا وہ سروس فیسلٹی سینٹر سے جتنا کم ہوگا اتنی زیادہ آپ کی سروس فیسلٹی سینٹر کی اٹریکشن ہوگی ان دا آئیز آف دی کسٹمر. نمبر ٹو پوائنٹ از دیٹ دی سروس سینٹر شوڈ بی لوکیٹڈ ان اے وے دیٹ دا ٹرانسپورٹیشن کاسٹ آر لو ایز ویل ایز اٹ از نیئر ٹو دا مارکیٹس. اگین ایسے نہیں ہونا چاہیے کہ آپ ریموٹ ترین ایریا میں لے جا کے اپنا سروس سینٹر کھول دیں اینڈ دین یو پرسیو کہ جناب ادھر جو کسٹمرز آ رہے ہیں ان کو بہت زیادہ ٹرانسپورٹیشن کاسٹ فیس کرنے پڑتے ہیں, چاہے وہ اپنی پرسنل وہیکل میں آئیں چاہے وہ پبلک ٹرانسپورٹ کے اوپر آئیں. ان کو منیمم ترین ٹرانسپورٹیشن کاسٹ اگر انکر ہوں گے تو وہ خوشی خوشی آپ کی سروس سینٹر میں آ کے سروس ریسیو کریں گے. نمبر تھرڈ پوائنٹ ان سروس فیسلٹی سینٹر از دی لوکیشن آف کمپیٹیٹرز. اسٹڈیز ہیو شون کہ اگر آپ کے کمپیٹیٹر نے ایک بری سروس پرووائڈ کی تو وہ کسٹمر ناراض ہو کے آپ کے پاس یقیناً آئے گا. سو ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم ہیونگ یور سروس فیسلٹی سینٹر نیئر ٹو یور کمپیٹیٹرز از این ایڈڈ ایڈوانٹیج, بٹ اٹ کین ورک دی ادر وے اراؤنڈ ایز ویل. پتا چلا آپ نے برا طریقے سے اپنے کسٹمر کو ہینڈل کیا اینڈ ہی لیوز یور آرگنائزیشن اینڈ گوز ٹو یور کمپیٹیٹرز. نمبر فورتھ پوائنٹ از دی site specific factors. اب یہ site specific factors کیا ہیں؟ ایسے factors جو ایک منتخب location کے ساتھ attach ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ہم لوگوں کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ when you are talking about the determinants, the important determinants in manufacturing as well as services site, تو ہم logically اس کو compare بھی کریں گے کہ جناب آپ services اور manufacturing site پہ کون سی considerations رکھتے ہیں.
جن کے ذریعے آپ ڈسائڈ کریں گے کہ یہ لوکیشن آئیڈیل ہے مینوفیکچرنگ سائٹ کے لیے اور یہ لوکیشن آئیڈیل ہے سروسز سائٹ کے لیے. تو آپ کے سامنے ایک چھوٹا سا ٹیبل بنا کے پریزنٹ کیا جا رہا ہے. آپ دیکھیے دیٹ وین یو آر ٹاکنگ اباؤٹ مینوفیکچرنگ سائٹ یور پرائم آبجیکٹو از کاسٹ فوکس اینڈ سیملرلی فار دا سروسز سائڈ یو آر انٹرسٹڈ ان دی ریونیوز. یعنی آپ کا جو فوکس ہے وہ کاسٹ کے اوپر ہے فار ڈیسائڈنگ اے لوکیشن ایز یور مینوفیکچرنگ سائٹ. بٹ جب آپ سروسز سائٹ کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کسی لوکیشن کو آپ آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں کہ دس از آر پوٹینشیل سروسز لوکیشن تو وہاں پہ یو آر انٹرسٹڈ ان ریونیو. نمبر ٹو پوائنٹ از دیٹ یور مینوفیکچرنگ سائٹ شوڈ آلویز بی ٹاکنگ اباؤٹ دی ٹرانسپورٹیشن موڈز یا کاسٹ. جو ٹرانسپورٹیشن موڈز یا کاسٹ ہیں وہ ڈفرینٹ ہوں گے فار مینوفیکچرنگ سائٹ ایز کمپیئر ٹو سروسز سائٹ. ساتھ میں آپ کو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ سروسز سائٹ میں ٹرانسپورٹیشن کاسٹ زیادہ امپورٹنٹ فیچر جو ہے وہ ڈیموگرافکس کا ہے. دا تھرڈ پوائنٹ آف کمپیرزن بٹوین یور مینوفیکچرنگ اینڈ سروسز سائڈ از دی انرجی اویلیبلٹی ایز ویل ایز دا کاسٹ یو آر گوئنگ ٹو انکر فار ہیونگ دیٹ انرجی سورس اویلیبل ٹو یو. یعنی اگر آپ کی مینوفیکچرنگ سائٹ پہ بجلی کی ضرورت ہے تو وہاں پر انڈسٹریل ریکوائرمنٹ کے مطابق جتنی بھی بجلی ہوگی اس کے اوپر آپ کو ایک کاسٹ دینا پڑے گا. تو وہ کاسٹ کو آپ کس طرح سے جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ پتا چلا اگر آپ کسی ایسی لوکیشن کے اوپر اپنی مینوفیکچرنگ سائٹ بناتے ہیں کہ جہاں پر قریب میں ہی پاور پلانٹ موجود ہے تو یو کین پرابلی اسپینڈ لیس منی اینڈ ابٹین اے چیپر سورس آف پاور جس کے ذریعے آپ اپنی انڈسٹریل ریکوائرمنٹس کو پورا کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کی سروس سائٹ ہوگی اٹ شوڈ بی سم واٹ فوکسڈ آن دی پاپولیشن سائٹ کہ ہم ایسی پاپولیشن کی طرف جائیں یا ایسے ڈیموگرافکس کی طرف جائیں جہاں پر ہمیں زیادہ سے زیادہ ریونیو ملے. ایک بات اور بھی کمپیرزن کی ہمارے سامنے آتی ہے دیٹ از دی لیبر کاسٹ یا لیبر کاسٹ سے اویلیبل اسکلس کا جو کانسیپٹ ہے وہ ہمارے لیے بہت زیادہ امپورٹینس اچیو کر لیتا ہے فار اے مینوفیکچرنگ سائٹ. کس طرح سے؟ لیٹ سپوز دیٹ یو ہیو اے اسپورٹس گڈ فیکٹری. اس اسپورٹس گڈ فیکٹری کے ساتھ اگر آپ دیکھیں گے تو کچھ نہ کچھ ایسی اسکلس اس ریجن میں آ جاتی ہیں جن کو آپ استعمال کرنے کی خاطر اگر اسپورٹس گڈ کی ایک اور انڈسٹری یا ایک اور فیکٹری اسی جگہ پہ جا کے لگائیں گے تو آپ کو ریڈیلی اویلیبل ایک ریسورس ہوگی اینڈ دیٹ وڈ بی دا اسکلڈ لیبر ریسورس. ایک بات اس کے برعکس جو سروسز سائڈ پہ آپ کا تعلق ہوتا ہے وہ کمپٹیشن کی طرف ہوتا ہے. پھر ایک کمپیرزن کا پوائنٹ یہ بھی آتا ہے دیٹ فار مینوفیکچرنگ سائڈ یو وڈ بی انٹرسٹڈ ان پیئنگ ا لاٹ مور امپورٹینس ٹو دی کنسٹرکشن اور دا لیزنگ کاسٹ ایسوسیٹڈ ود دی مینوفیکچرنگ سائڈ. اور جب کبھی آپ سروس کی بات کریں گے تو یو وڈ بی مور انٹرسٹڈ ان پرووائڈنگ دی کانسیپٹ آف ٹریفک والیوم. پتا چلا میں نے سروس فیسلٹی ایسی جگہ پہ سیٹ اپ کر دی ہے جہاں پر اٹس آن مین روڈ جس کی وجہ سے بہت زیادہ لوگوں کی کمیوٹ کرنے کی جو ایک ہم لوگوں کے سامنے پیٹرن آ رہا ہے وہ اچیو ہو گیا. بٹوین 9 to 5 شاید اس کی یوٹیلیٹی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے روڈ کی. تو وہاں پہ میں دیکھوں گا کہ جو میری سروس فیسلٹی کا ریونیو پورشن ہے وہ بہت زیادہ بہتر پرفارمنس دکھائے گا. اس کے ساتھ ایک اور ایسپیکٹ بھی ہے وین ایور یو آر چوزنگ سروسز فیسلٹی تو آپ کو کسٹمر کے لیے مختلف ایمینٹیز بھی پرووائڈ کرنی ہوگی جس میں کار پارکنگ ایک بہت زیادہ امپورٹینٹ فیکٹر ہوتا ہے. اب آپ سے بات ہوئی تھی کہ جب آپ کبھی بات کریں لوکیشن سے ریلیٹڈ ڈیسیجن کرنے کی تو آپ نے مختلف لوکیشنز کو ایویلویٹ کرنا. سو وین یو آر ڈوئنگ این ایویلویشن آف الٹرنیٹیوز you pay a lot more attention to the idea of cost profit volume analysis. اگر آپ کو یاد ہو تو ہم لوگوں نے اپنے lectures جو پہلے discuss کیے تھے اس میں cost volume relationship کو break even analysis کے concept سے دیکھا تھا. We are going to use the same concept over here as well. اس لیے آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو ریپیٹ اٹ بٹ آپ کو تین باتوں کو میں ضرور ریمائنڈ کراؤں گا. You are interested in determining the lowest total cost. یہ بات آپ کی
main bottom line hai that you are interested in determining the lowest total cost. Aapko total cost ko plot bhi karna aana chahiye, which is again what you did when you talked about your fixed and variable cost with respect to volume. تو یہ تینوں باتیں آپ کے ذہن میں بیٹھ جانی چاہیے اب تک. اور اس میں جو assumptions تھیں وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ آپ ایک ہی پروڈکٹ سے انٹرسٹ شو کر رہے ہیں. اب ایویلویشن آف الوکیشن کیریز اے لاٹ مور سگنیفیکینس اگر آپ دو یا تین امپورٹنٹ ٹیکنیکس کا ذکر کریں. پہلی ٹیکنیک جو ہے وہ ٹرانسپورٹیشن ماڈل کی. ٹرانسپورٹیشن ماڈل کو آپ ڈیفائن کرتے ہیں دیٹ یو آر basing your decision on movement of raw materials or finished goods. اس کے بیسس کے اوپر آپ نے کہا کہ جناب ہمیں یہ لوکیشن آئیڈیلی سوٹ کرے گی کہ یہاں پہ ہماری جو موومینٹ ہے را مٹیریلس کی یا فنش گوڈس کی وہ بہت زیادہ افیکٹو ہے اور اس میں ہمارے جو کاسٹ انکر ہو رہے ہیں وہ بہت کم ہے. اس کے بعد ایک اور ٹائپ ہے یا ایک اور الٹرنیٹو ہے جس کو ہم فیکٹر ریٹنگ کا نام دیتے ہیں. فیکٹر ریٹنگ از دی ڈیسیجن بیسڈ آن quantitative and qualitative inputs. The third method is the center of gravity method. Center of gravity method is a decision based on minimum distribution cost. Agar aap sach poochhein, toh teenon ke teenon models mein jo deciding factor hai, wo distribution cost ki minimization hai. Distribution cost ki minimization is lihaz se bahut zyada importance rakhti hai that aap ki koi decision اگر کاسٹ افیکٹو نہیں ہوگی یور سینئر مینجمنٹ وڈ ناٹ الاؤ یو ٹو پرسو دیٹ ڈیسیجن. تو ہم اپنی جو ڈسکشن ہے وہ صرف اور صرف ٹرانسپورٹیشن ماڈل کے اوپر یا ٹرانسپورٹیشن میتھڈ کے اوپر فوکس کریں گے. پہلی بات تو یہ کہ اٹ از اے کوانٹیٹیو اپروچ. سو وین ایور یو آر ٹاکنگ اباؤٹ اے کوانٹیٹیو اپروچ یو ہیو دی ابلٹی ٹو آئیدر انکارپوریٹ سرٹن کنڈیشن جن کے ذریعے آپ اس کو مور آبجیکٹولی جینرک نیچر میں رہ جاتے ہیں. یعنی آپ ملٹیپل فیکٹر یا ملٹیپل فیسلٹی لوکیشن کی پرابلمس کو اگر سالو کرنا چاہتے ہیں یو کین میک یوز آف دس ٹرانسپورٹیشن ماڈل. اس میں جو زیادہ امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے وہ لینئر پروگرامنگ کا ہے اور لینئر پروگرامنگ کا جو کانسیپٹ ہے ویل ڈسکس وین وی آر فوکسنگ آر اٹینشن آن دی ایپلیکیشن اور امپروومنٹ آف دی آپریشن سسٹمس. فی الحال ہم سب یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ لینئر پروگرامنگ سے تعلق رکھنے والی ٹیکنیک ہے ٹرانسپورٹیشن ماڈل یا ٹرانسپورٹیشن میتھڈ. اور اس میں آپ کی جو بیسک انٹینٹ ہے وہ یہ ہے دیٹ یو آر انٹرسٹڈ ان ڈیٹرمنگ دی ایلوکیشن پیٹرن ان اے وے کہ آپ منیمم ترین کاسٹ کو انکر کریں, چاہے وہ را مٹیریلس کی شپمنٹ ہو چاہے وہ فنش گوڈس کی شپمنٹ ہو. اس میں آپ کی جو بیسک انٹینٹ ہے وہ یہ ہے دیٹ یو شوڈ بی ایبل ٹو مینیمائز دا کاسٹ ایسوسیٹڈ ود اٹ. اچھا ٹرانسپورٹیشن میتھڈ سے ریلیٹڈ کچھ انفارمیشن یا کریکٹرسٹکس آپ کے سامنے. سب سے پہلی بات, اٹ ڈز ناٹ سالو آل دا پرابلمس آف دا ملٹیپل فیسلٹی لوکیشن. یہ تو ایک پہلی لمیٹیشن آپ کے سامنے رکھ دی گئی ہے. اگر کوئی لوگ آپ کے سامنے یہ آگے کہیں کہ جی صرف ٹرانسپورٹیشن میتھڈ کے ذریعے ہم نے اپنی ڈیسیجن بیس کی ہے, تو آپ اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھ کے ان کی ڈیسیجن کو ایویلویٹ کیجیے. نمبر ٹو, it only finds the best shipping pattern between plants and warehouses for a particular set of plant locations with a given capacity. Yani, it's trying to set a shipping pattern between the warehouse and the plant. Hum ek example solve karenge jisse hame ye concept mazid clear ho jayega. Third point which is very important is the operations manager or the logistic analyst must try a variety of location capacity combination. یعنی یہ ایک یا دو باتوں کی بات نہیں کی جا رہی, اس میں آپ کو مختلف کمبینیشن کرنی پڑیں گی. اس طرح سے یہ بھی ابھی ہم جب ایگزامپل دیکھیں گے تو ویل بی ایبل ٹو آئیڈینٹیفائی دیٹ پیٹرن. اس میں آپ کے سامنے یہ بات بھی رکھی جائے گی دیٹ ڈسٹریبیوشن کاسٹ, چاہے وہ آپ کے سامنے شپنگ کاسٹ کے ہوں یا چاہے وہ پروڈکشن کاسٹ ہوں, وی آر انٹرسٹڈ ان دا ڈسٹریبیوشن کاسٹ رائٹ ناؤ, آر امپورٹنٹ انپٹس ان ایویلویٹنگ اے پرٹیکولر لوکیشن الٹرنیٹو. یعنی اگر آپ نے سکھر میں پلانٹ بنانا ہے اور رحیم یار خان میں اس کا ویئر ہاؤس رکھنا ہے, تو اس قسم کی ڈیسیجن میں آپ کو جو ڈسٹریبیوشن کاسٹ ہیں ان کو بہت اہمیت دینی پڑے گی. ڈسٹریبیوشن کاسٹ کو جب آپ اہمیت دیں گے تو ویریبل شپنگ اور ویریبل یونٹ کاسٹ دونوں کا آپ
اپنی ڈسکشن میں انکارپوریٹ کریں گے. دیکھیے ایک بات جو عام طور پہ اوور لک کر دی جاتی ہے ٹرانسپورٹیشن میتھڈ میں وہ ہے انویسٹمنٹ کاسٹ کی. اگر آپ انویسٹمنٹ کاسٹ اور فکس کاسٹ کی بات نہیں کریں گے تو یور انالیسز وڈ بی انکمپلیٹ. اور چاہے آپ آپریشن مینیجر کے طور پہ اس پرابلم کو سالو کریں یا لاجسٹک انالسٹ کے طور پہ پرابلم کو سالو کریں آپ کی ڈیسیجن انکمپلیٹ ہوگی. آپ سے ذکر کیا گیا تھا کوالیٹیٹو ایز ویل ایز کوانٹیٹیو ایسپیکٹس کا. تو کوالیٹیٹو ایسپیکٹس میں یہ یاد رکھیے گا کہ کوئی بھی لوکیشن اپنی پرائم آبجیکٹو پروفیٹیبلٹی کو بیلنس آؤٹ کرتی ہے آن دا فیکٹرز آف لینڈ اور ریئل اسٹیٹ کاسٹ جو آپ نے انکر کرنے. تو آپ کی یہ دو فیکٹرز بہت زیادہ امپورٹنس رکھتے ہیں ان دا فیلڈ آف کوالیٹیٹو ڈائمینشن. یہ آپ نے ذہن میں بات بٹھا لینی. ساتھ میں آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ جب آپ ٹرانسپورٹیشن میتھڈ کی بات کریں گے یو ول بی انٹرسٹڈ ان الاٹ آف ٹیکنیکل ڈیٹیلس, اور ٹیکنیکل ڈیٹیلس آپ پریکٹس کرنے سے اچیو کر لیتے ہیں. ابھی اگر آپ جنرک اپروچ پوچھنا چاہتے ہیں یا آئیڈینٹیفائی کرنا چاہتے ہیں تو اس میں آپ کو پہلا اسٹیپ تو ایک میٹرکس یا ٹیبلو بنانے کا کرنا ہوگا. سو یور انیشیل اسٹیپ از سیٹ اپ دی انیشیل میٹرکس اور ٹیبلو. The basic steps in setting up a tableau would include, number one, create a row for each plant. یعنی آپ ہر پلانٹ کے لیے ایک رو بنا دیجیے existing اور new. ساتھ میں آپ نے ایک کالم بنا دینا ہے فار ویئر ہاؤس کے لیے. یعنی اگر آپ ٹیبل یا میٹرکس بنا رہے ہیں تو آپ ہر پلانٹ کو رو میں شو کر دیجیے اور ہر ویئر ہاؤس کو ایک کالم کے ذریعے ریپرزینٹ کر دیجیے. اور یہ بھی آپ دیکھ لیجیے you have to add a column for the plant capacities and a row for warehouse demands and then aap jo bhi specific values by hit and trial karna chahte hain wo kijiye ya jo aapko data available hai uske zariye aap apni matrix ko complete form mein dekh lijiye. isme ek point of interest aapke samne aur pesh karta hu. aapko jo shipping route ki baat ki gayi thi اس کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے ایک چیز دیکھنی اور آئیڈینٹیفائی کرنی ہوگی. اور وہ کیا ہے, ایچ سیل آئیدر ان دا رو اور ان دا کالم ریپرزینٹس اے شپنگ روٹ فرام آئیدر دا پلانٹ ٹو دا ویئر ہاؤس اور فرام دا ویئر ہاؤس ٹو دا پلانٹ. ہم ابھی سے بات کر رہے ہیں فرام دا پلانٹ ٹو دا ویئر ہاؤس. اور آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ جو آپ کے پاس سیل انٹریز ہیں اس میں ٹاپ لیفٹ کارنر کے اوپر ایک ہم نے چیز ریپرزینٹ کی ہوئی ہے, دیٹ از دی یونٹ کاسٹ جس کے ذریعے آپ اپنے ایکچوئل کاسٹ ڈیٹرمن کرتے ہیں. فرض کر لیجیے آپ کے پاس ایگزامپل ہے کہ ایک پاکستانی سیلولر کمپنی ڈیسائڈ ٹو بلڈ اے 5000 یونٹ پروڈکشن پلانٹ ایٹ اسلام آباد بیکاز ڈیمانڈ فار موبائل فونز ان پاکستان از گون اپ. یہ تو اسٹیٹمنٹ ہوگی. دا ٹیبلو آن دا نیکسٹ سلائیڈ شوز دا یونٹ کاسٹ آف شپنگ ون ٹرک اور لوڈر آف موبائل فرام دا ایگزٹنگ پلانٹ ایٹ لاہور اینڈ دا پاسبل لوکیشن ایٹ اسلام آباد. اب آپ کے سامنے ایک میٹرکس موجود ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پہلے کالم میں ہم نے پلانٹ کو آئیڈینٹیفائی کیا ہوا اور پہلی جو رو ہے وہ لاہور کو ریپرزینٹ کر رہی ہے اور دوسری رو اسلام آباد کو ریپرزینٹ کر رہی ہے. سملرلی دی مڈل کالم آف ویئر ہاؤس از فردر سب ڈیوائڈیڈ انٹو ویئر ہاؤس 1, ویئر ہاؤس 2, ویئر ہاؤس 3 اور اس میں ہم نے مختلف ویلوز آپ کے سامنے انسرٹ کر دی. جو باٹم موسٹ رو ہے اس کو ہم نے ریکوائرمنٹس کا نام دے دیا اور جو ایکسٹریم رائٹ پہ جو کالم ہے وہ کیپیسٹی کو شو کر رہا ہے. ریکوائرمنٹس کو آپ ڈیمانڈ کا نام بھی دے سکتے ہیں اور کیپیسٹی کو آپ آؤٹ پٹ کا نام بھی دے سکتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ جو ڈیمانڈ ہے ویئر ہاؤس 1 کی وہ 2500 موبائل فون کی ہے اور ویئر ہاؤس 2 کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 4500 کی ہے اور جو ویئر ہاؤس 3 کی ڈیمانڈ ہے وہ 3000 موبائل فونس کی ہے. اگر آپ ان تینوں ویئر ہاؤس کی ڈیمانڈز کو ایڈ کیجئے تو وہ برابر بنتے ہیں تقریباً 10000 موبائل فونز کے. اور اگر آپ دونوں پلانٹس جو کہ لاہور کے اوپر ایگزسٹنگ پلانٹ ہے اور اسلام آباد میں جو ہم پروپوز کر رہے ہیں ان کو ایڈ کیجئے تو وہ بھی کیپیسٹی 10000 موبائل فونز کو ریپرزینٹ کرتی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ٹرانسپورٹیشن میتھڈ ہے اس میں سم آف شپمنٹس ان اے رو مسٹ ایکول دا کارسپونڈنگ پلانٹس کیپیسٹی, یہ بھی آپ نوٹ کیجئے. Similarly, the sum of the shipments to a column must add to corresponding warehouse demand requirements. Thus, shipments to warehouse 1 from Lahore and Islamabad must equal 2500 mobile phones. اچھا اکثر یہ بھی دیکھا گیا کہ ہم لوگوں کو ڈمی پلانٹس اور ویئر ہاؤس کو انکارپوریٹ کر کے اپنے
جو آبجیکٹیوز ہیں انہیں اچیو کرنا پڑتا. اب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جب ڈمی پلانٹس اور ویئر ہاؤس کی بات ہوگی تو یو وڈ آلویز ایلوکیٹ اے ڈمی کاسٹ, چاہے وہ ڈمی کاسٹ کسی بھی سیل کی بات آپ کر لیں, اس میں آپ نے انٹری ہمیشہ زیرو کی کرنی ہوگی. وائی؟ بیکاز وین یو آر ٹاکنگ اباؤٹ نو شپمنٹس بینگ میڈ ٹو دا ڈمی ویئر ہاؤس اور ٹو دا پلانٹ, اٹ شوز این ان یوز پلانٹ کیپیسٹی. تو اسی آبجیکٹو کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اس کو سالو بھی کرتے ہیں, اور سالو کرنے کے بعد we try to find the allocation cost process, aur is allocation cost process ke baad hum minimum cost talash karke ek optimum solution ko identify kar dete hain. ab aapke example mein jo jawab aa raha hai uske basis ke upar mukhtalif decisions li ja sakte hain. ek decision to yahi hai ki aap lahore wale plant ko expand kar dijiye aur ek islamabad ke liye chota plant bana dijiye. to aapne location ki importance dekhi, اور ہماری جو آج کی ڈسکشن ہے وہ اسی بات پہ کمپلیٹ ہو رہی ہے دیٹ ڈیزائن آف ورک سسٹمس یا ڈیزائن آف آپریشن سسٹمس, یہ مختلف فیکٹرز کے ساتھ ہم لوگوں کو ٹیک اپ کرنی پڑتی. ایز آپریشنز مینیجر آر رول از ناٹ ٹو ٹاک اباؤٹ ون ڈائمینشن اونلی, رادر وی شوڈ ہیو a systems approach. اور systems approach لینے کے لیے ضروری ہے that we should be able to identify product and service design, we should be able to identify the capacity planning, the process selection, the facility layout, the work measurement or design of work system, and last but not the least, location planning and analysis. Dear students, I thank all of you for your attentive participation and sincerely hope that the concept of location analysis and planning would find judicious application in your future endeavor as an operations manager. Till the next time, stay safe, be happy, and stay focused on your studies. Khuda Hafiz.